السلام علیکم، میں نے بلی رکھی ہوئی ہے، اس کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں۔ بہت پیاری ہے، بچے بھی بہت پیاری پیاری ہیں۔ فور بچے ہیں، گھر بھی بنائیں گے، آپ کو بتائیں گے کتنا پیارا بنائیں گے۔ جی یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، دیکھیں ماشاء اللہ کتنے پیارے لگ رہے ہیں، کھیل رہے ہیں اور بہت پیارے لگ رہے ہیں۔ میں ان کے ساتھ کھیلتا ہوں۔ آپ کو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں۔ وہ دیکھیں ہماری طرف پیارے پیارے بچے دیکھ رہے ہیں، کر کے بتاتا ہوں، دکھاتا ہوں آپ لوگوں کو۔ پکڑو پکڑو، کہاں گئے ہیں؟ میں رہتے ہیں، وہ ادھر ان لوگ کا گھر بنانا ہے، پیارا سا گھر بنا کے آپ کو دکھائیں گے۔ آپ بھی ضرور بتائیں کہ ان کا کے پیسے لگتے ہیں۔ میں جتنے بھی رکھے ہوئے آپ کو دکھاؤں گا، میں چھوٹے چھوٹے بچے نکالیں گے، پیار بولتے آپ کو بچے دکھاؤں گا، وہ طوطوں کے بچے دکھاؤں گا، چین چین کرتے ہیں، بہت پیار لکھتے ہیں۔ Thank you.